आज प्रोग्राम में बात करेंगे कंदील बलोच की, जिनके हफ्ते के रोज अपने ही भाई के हाथों गैरत के नाम पर कत्ल के बाद मुल्क में ये बहस छिड़ गई है कि टेलीविजन और अखबारों में लगाई जाने वाली खबरें लोगों के रवैयों पर क्या असर करती हैं। साथ ही आज कंदील की वालदा ने शक का इजहार किया है कि मुफ्ती अब्दुल कवी ने उनके बेटे वसीम को बहन का कत्ल करने पर उकसाया। CPO मुल्तान अजहर इकराम ने कहा है कि मुफ्ती अब्दुल कवी को शामिल तफ्तीश किया जाएगा। उसके बाद बात करेंगे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की, जिन्होंने बावजूद सख्त तनकीद के आज बाग आजाद कश्मीर में जलसे से खिताब करते हुए अपने वो बयान दोहरा दिया कि अगर पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा तो लोग टर्की की आवाम की तरह सड़कों पर आने के बजाय मिठाइयाँ तकसीम करेंगे। और कुछ जिक्र वजीर आजम नवाज शरीफ का भी, जिनके तर्जुमान ने आज इत्तला ये दी कि वजीर आजम जिन्हें कल इस्लामाबाद लौटना था, दोबारा तबीयत खराब होने की वजह से कुछ रोज मजीद लाहौर में ही रहेंगे। बात करेंगे कि वजीर आजम की अदालत के बाइस दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में न होने का हुकूमती मामलात पर क्या असर पड़ रहा है। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान, मैं हूं मीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512602702728 हमारे टेलीफोन नंबर्स हैं। ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और इस्तदा आपसे वही कि जैसे ही आपको थ्रू किया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कॉल मिलते ही बराए मेहरबानी अपनी बात का आगाज़ कर दीजिए और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेर बहस हो। फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए आप हमसे रब्ता भी कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ एंड बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। जी नुसरत साहब, बात यह है गुलबीने के जाएं तो जाएं कहाँ वाला मामला है। इंतहाई दियानतदारी से मैंने सुबह से ये फैसला कर रखा था कि आज जबकि वजीर आजम की अदालत की खबर भी आ गई है तो हम अपने ऑलरेडी, आपको याद होगा जुमेरात के रोज हम तो इंतजार कर रहे थे आज की कोई मीटिंग वगैरह होगी। उसमें मैंने कहा था कि भाई साहब अब आप ठीक हो गए, मंडे को आए तो बराए मेहरबानी आपकी फर्स्ट ऑफिशियल असाइनमेंट ये होनी चाहिए बिल्कुल कि आप जो है कैबिनेट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाएं और जो सारे मामला हैं उन्हें निपटाएं। ठीक, आज डॉन के फ्रंट पेज पे बिल्कुल खबर यह है कि एक और कज़िया शुरू हो गया है। वो ये है कि गालिबन खावर गुमन साहब की सोर्सेस के मुताबिक चीनी हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि ये जो CPAC प्रोग्राम है इसका 1 विंडो ऑपरेशन हो और वो ऑपरेशन ज़्यादा बेहतर है कि सियासी के बजाय दूसरी। उनको लगता है शायद क्लैरिटी आ जाती है उस चीज़ में। दियानतदारी के साथ पूरा फोकस सिर्फ इस बात पे रखना चाह रहा था, लेकिन आपने जो टाइटल बनाया यानी कि जो हेडलाइन दी है फर्स्ट टॉप आपकी स्टोरी, वो कंदील बलोच। क्या करें नुसरत साहब, अब हम लोगों ने ही पहले आपको मैं सिर्फ याद दहानी दिलवाता हूँ। मकसद ये कि चूंकि वाकया इतना खौफनाक हुआ है कि उस पर कोई फक्कड़पन भी नहीं किया जा सकता। बिल्कुल भी नहीं, Absolutely. वरना मैं आपको कहता कि बीबी आपकी तो जबान काली है। सही बात है, हुआ वो सिर्फ मैंने बड़ी ही सोच विचार के बाद छोटी सी क्लिप कि उस दिन जब टॉप स्टोरीज तुमने दी थी उसमें तुमने कंदील बलोच की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र नहीं किया था जिसमें उसने कहा था कि उसकी जान को खतरा है। बिल्कुल, तो मैंने अपनी दानिश में तुम्हारी भद उड़ाने के लिए, तुम्हें तंग करने के लिए ऐसे ही मैंने कहा रे बीबी आज इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, आपने उसका तस्करा ही नहीं किया। लाइटर मोड में जो कि हम करते रहते हैं। उस पे आपने बहुत कुछ कहा, लेकिन उसमें से जो बात रेलेवेंट मुझे लगी मैं सिर्फ वही चला रहा हूँ, बाकी वो जरा चलाना फिर हम आगे बात बढ़ाएं। कि अप्रोच ये है कि जी इस औरत को तो बंद करना चाहिए, बिल्कुल, और साथ में ये कि उन्होंने जैसे गुमराह किया वही डिसएग्रीमेंट पे आजकल मार देते हैं लोगों को, तो ये बहुत खौफनाक बात है। बस इतनी बात। पता नहीं नुसरत साहब क्यों कहा, मुझे बस ऐसे डर लग रहा था नहीं, खातून के। मैं अब ये बता रहा हूँ कि अब ये प्रोग्राम जो है अगर पूरा रिकॉल करो, मैंने देखा नुसरत साहब और मुझे खौफ आया कि आपको पता है हम कोई गलत बात नहीं कर रहे थे, हम यही कह रहे थे कि मीडिया में हमें सोच समझ के बात करनी चाहिए, लेकिन आपको पता है हम भी हंसे। मुझे उस वक्त से वो प्रोग्राम देख देख के अपने पे समझ नहीं आ रही थी कि गुस्सा आए, शर्मिंदा हूँ, मैं क्या करूँ कि हम भी उसी सारी सर्कस का हिस्सा बन गए एक तरह से। अब हम क्या करें?
جس نے قندیل بلوچ کی جان لی. مسئلہ یہ ہے کہ مجھے آپ کو اور الحمدللہ ہمارے ادارے کو ریٹنگز کی ایس سچ پرواہ نہیں. بالکل ہم اس سینس میں آزاد ہیں کہ ہم سنجیدہ معاملات اٹھائیں. اس کے باوجود بھائی ہم ایک یہ دھندا ہے اور ٹیلی ویژن کے لیے آئی بالز میٹر کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں. تو ریٹنگز کا جو چارٹ ہوتا ہے اس میں اگر آپ کہیں ریسپیکٹیبل پوزیشن پر ایگزسٹ نہ کر رہے ہوں, آپ کی کوئی نیش ہی نہ ہو, مثلا جیسے میں دیانتداری سے یہ محسوس کرتا ہوں, بہت سیریسلی محسوس کرتا ہوں کہ اس خاتون کے 6 بھائی تھے, وہ 6 بھائی اتنے نکمے اور ناکارہ تھے کچھ نہ کیا کہ یہ بچی جو ہے اس نے اپنے ماں باپ کو گھر لے کر دیا, ان کا روز مرہ کا خرچہ یہ چلاتی تھی. یہ بات کسی کو بھی معلوم نہیں تھی, یہ ہم نے کبھی نہیں کی. اس وقت ان 6 میں سے کسی ایک کی غیرت نہ جاگی جب تک یہ, اس لیے کہ لوگوں کے سامنے جو ایک پروفائل آ رہا تھا ٹویٹر, فیس بک اور ٹیلی ویژن پہ, وہ قندیل بلوچ کا تھا. بالکل جیسے ہی قندیل بلوچ کی حقیقت آئی کہ جی وہ تو فوزیہ ہے, تو یہ قندیل بلوچ قتل نہیں ہوئی ہے, یہ فوزیہ عظیم قتل ہوئی ہے, یہ فوزیہ عظیم قتل ہوئی ہے. اب قندیل بلوچ کو فوزیہ عظیم ہمارے میڈیا کی مستعدین نے بنایا. اس دن کے پروگرام میں نصرت صاحب میں دیکھ رہی تھی, آپ نے اس بات پہ خوب اس دن احتجاج کیا کہ یہ پاسپورٹ کیسے دکھا سکتے ہیں آپ کسی کا ٹیلی ویژن کے اوپر, اسی سے اس کا نام معلوم ہوا نا. بالکل کہ کسی کا پاسپورٹ پریویسی یہ کیسے دکھا سکتے ہیں آپ ٹی وی پہ کسی کا پاسپورٹ. ورڈ بہت زیادہ بکتا تھا برطانیہ میں, وہ بند ہو گیا. ٹیبلوئڈ اخبار بالکل ہیکنگ کے اوپر, ہیکنگ اسکینڈل پہ. آپ کیسے کسی بندے کی پرسنل تفصیلات اس طرح عیاں کر سکتی ہیں, لیکن ہمارے ہاں ہوئی. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ دیکھو بدقسمتی یہ بھی ہے, ڈائلما ہمارا یہ ہے کہ جب بھی یہ مثال کے طور پر قندیل بلوچ جب تک زندہ تھی مرحومہ, ان کے فالوورز کی تعداد مجھ سے کہیں زیادہ تھی. بالکل. اچھا, یہ بات مجھے اور آپ کو اپنے ذاتی تجربات اور معلومات سے مکمل طور پر پتا ہے کہ بڑے بڑے پاٹے خان قسم کے اینکرز ان سے انٹرویو کو مرے جاتے تھے نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کے لیے, اور وہ بہت رونت کے ساتھ کہتی تھی کہ پہلے یہ اینکر صاحب اپنا جو ہے وہ ریزیومے بھیجیں, پھر اپنی ریٹنگز کا چارٹ دیں, اور پھر میں فیصلہ کروں گی کہ میں نے آنا ہے یا نہیں آنا. کیونکہ اس کی سیلیبریٹی کی وجہ ہی میڈیا تھی, اور تو کچھ. اب سوال یہ ہے کہ میڈیا کو آئی بالز بھی کیچ کرنے ہیں, لوگوں کی توجہ بھی رکھنی ہے. اب لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ اس کے قتل کا اصل ذمہ دار جو ہے وہ میڈیا ہے. بالکل, یہ عام بات کر رہے ہیں, سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنی بات نہیں کرتے. میں اور آپ اس وقت جو بات کر رہے تھے احتیاطاً کہ بھائی صاحب یہ پریویسی میں نہ جائیں, اٹ کوڈ بی ڈینجرس, جس کو آپ نے وہ کہہ دیا. بالکل. اور بدقسمتی ہے, یاد آ گیا اس پہ لاطینی امریکہ کے مشہور ناول نگار, نوبل پرائز, بہت بڑے شعراء آفاق, ان کا جو پہلے اولی ناولوں میں سے ایک تھا کرونیکل آف اے ڈیتھ فورٹولڈ. وہ اپنا میں پروگرام دیکھ رہی تھی نصرت صاحب, مجھے یاد آ رہی تھی وہ کہانی. مجھے جب وہ ناول جو ہے اس وقت تو ٹیلی ویژن نہیں آیا تھا, نہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک گاؤں ہے, اس گاؤں میں مختلف خاندانوں کے بارے میں کوئی سکینڈل نکال کر اسے دیواروں پہ لگا دیا جاتا ہے, وہ چسپا ہوتا ہے, تو پھر گھروں میں غیرت کے نام پر قتل ہوتا ہے. اور ایک اس میں آدمی لاطینی امریکہ. بالکل. اور یہ ساری حرکت کرنے والا جو شخص ہوتا ہے اس کا اپنا کیا کردار ہوتا ہے. اب قندیل بلوچ کا یہ اٹ واز کرونیکل آف اے ڈیتھ فورٹولڈ, کہ جو ہم ٹی وی پہ کر رہے تھے ان کے حوالے سے. منیر نیازی صاحب کا جیسے وہ شعر ہے نا, کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم تھے, بالکل, کچھ من مرندہ شوق کسی. خیر, اسلام آباد سے کال. السلام علیکم جی. السلام علیکم نصرت صاحب, اسلام آباد سے طاہرہ بات کر رہی ہوں. میں یہی کہنا چاہوں گی شارٹ ٹائم میں کہ قندیل بلوچ کا سفر جا کر فوزیہ عظیم تک یہ راز کھلنا اور کس طرح اس کا بھیانک انجام ہوا, ہم اس میں کس کس کو انوالو کر سکتے ہیں. کیا لوگ تو کہہ رہے ہیں میڈیا بھی ہے, گھر والے بھی ہیں, اور باقی لوگ بھی ہیں, اس کی خود بھی کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں. میڈیا کی چیزوں کو کم سامنے لایا جا رہا ہے. میڈیا کی کسی کے اندر کے حالات کو جاننا اور اس کے مطابق بات کرنا ایک الگ بات ہے.
देखी और सुनी सुनाई बातें कर लेना, उस चीज को बदनाम करना, ये कोई अच्छी बात नहीं है। मैं बीबी आपकी बात से 100% एग्री करता हूं, लेकिन हमारी मुसीबत ये है, मैं आपकी बात बिल्कुल तस्लीम करता हूं कि तजस्सुस ने, हमारे मीडिया के तजस्सुस ने कंदील बलोच को फौजिया अजीम बनाया, और मेरी दानिश में ये कंदील बलोच नहीं फौजिया अजीम कत्ल हुई है। वो बच्ची है, देखें वो बच्ची है जिसकी ख्वाहिशात का गला घोटा, जिसने अपने घर वालों को सपोर्ट किया, ना जाने कैसे कैसे हालात देखे होंगे। देखिए, आपके साथ इस मौजू पर तो बहस ही नहीं है, लेकिन हमारा यहाँ बैठकर कैमरे के आगे मेरा डायलेमा क्या है? मेरा डायलेमा ये है कि फर्ज करें जब कंदील बलोच जैसे किरदार सामने आते हैं तो क्या और उनको टीवी पे देखा जा है, वो अकेली लड़की बगैर कोई कम्युनिकेशन की तालीम हासिल किए हुए, बगैर कोई एजुकेशन फॉर्मल बल्कि हासिल किए हुए, वो अकेली ट्विटर के इस्तेमाल से जिद में आई कि एक टेलीविजन प्रोग्राम के लिए उसने ऑडिशन दिया, वो रिजेक्ट हो गई, उसने कहा अच्छा मैं देखती हूँ। उसने जदीद तरीन जो टूल है कम्युनिकेशन का, वो ट्विटर, वो इस्तेमाल किया, और ठीक है उसमें उसका जो कंटेंट था वो मेरी दानिश में फ्रैंकली स्पीकिंग OTT था, ओवर द टॉप जिसको बोलते हैं, उसमें बहस हो सकती है, लेकिन जब उसने अपनी ये जगह बना ली और उसके बाद वो तस्करा कभी इमरान का कर रही है, और फिर ये भी तो बात है कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल के एक रुकन बहुत इश्तियाक से उनके साथ मिलने जाते हैं खुद अपनी ख्वाहिश पर, और अब वो क्या कह रहे हैं नुसरत साहब उसके बाद? लिए किसी की गैरत जो है बदकिस्मती से ये नहीं जागी, ये भी तो सोचने की बात है। बिल्कुल भी नहीं, उस प्रोग्राम में कॉल्स भी ऐसे ही आई। तो हम शर्मिंदगी का इजहार ही कर सकते हैं इसके ऊपर, और अपने दुख का, और क्या कह सकते हैं, बिकॉज यकीन करें नुसरत साहब अपना वो प्रोग्राम देख के, हालांकि हम कोई गलत बात नहीं कर रहे थे, हम यही कह रहे थे कि अनसेफ है वो, मुझे हॉल उठे और मुझे बहुत बहुत मतलब अपने पे वो हुआ, क्या कह सकते हैं। बहरहाल एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिन पे बात करनी चाहिए, हमें बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। कीजिए, मेरा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ बीबी सबसे पहले ये कि अभी जज्बात की रो में चूक हो गई, क्या? वो मुफ्ती कवी साहब को मैंने इस्लामी नजरियाती रूयत हिलाल कमेटी से उनका जबकि वो रूयत हिलाल कमेटी के रुकन थे, वहाँ से उन्हें गालिबन इसी सस्पेंड कर दिया से सस्पेंड कर सेल्फीज की वजह से। लाड़काना से कॉल ले लें ताकि हम आगे बढ़ सकें। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो लाड़काना जी। अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं? ठीक हूँ जी। नुसरत साहब मेरा सवाल कंदील बलोच के बारे में था आपसे जी। मुझे सिर्फ ये क्वेश्चन करना कि मैं लाड़काना से बिलोंग करता हूँ और यहाँ पे काफी गैरत के नाम पे कत्ल देखता हूँ और कत्ल के पीछे क्या मुहरकात होते हैं वो भी जानता हूँ। हेलो जी जी जी। तो उनके मुहरकात कुछ और ही होते हैं। गैरत का नाम देके हजारों एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक पाकिस्तान पहले नंबर पे है जिसमें गैरत के नाम पे औरतों को कत्ल किया जाता है। मुझे ये बताया जाए जो भी सारी अशरफिया बैठी है, जो भी इस मुल्क के हुक्मरान है, सिर्फ ये बता दें कि कितने मर्द गैरत के नाम पे कत्ल होते हैं। देखिए ये सवाल मैं आपको दियानतदारी से कहूं, इस सवाल का जवाब किसी हुक्मरान के पास नहीं है और ये हुक्मरान से पूछना भी नहीं चाहिए। सबसे पहले जैसे आपने बिल्कुल 100% बात कही है कि आपके यहाँ जैसे कारोकारी होती है तो उसके पीछे मुहर्रकात कुछ और होते हैं। अब कंदील बलोच देखिए ना, 6 भाई इसके बड़े गैरतमंद, उस वक्त तक उनकी गैरत नहीं जागी जब तक वो लोगों की नजर में कंदील बलोच रही। जैसे ही वो मुफ्ती कवी साहब जैसे नामी गिरामी शख्स के साथ उसकी तस्वीरें आई और फिर एक तजस्सुस पैदा हुआ, और बदकिस्मती ये भी है, बुरा ना मानिएगा, हमें देखने वाले, हमें सुनने वाले, हमें पढ़ने वाले, उनके दिलों में भी एक हवस से लज्जत होती है। हम लोगों की जिल्लत, रुसवाई और स्कैंडल्स के बारे में पढ़कर, देखकर, सुनकर खुश होते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि मेरा यहां पे बैठकर डायलेमा है कि मैं इसकी
वही ये जो जैसे गुलमी ने बता रही है कि इस प्रोग्राम में पूरे 25 मिनट तक हम ये बात कहते रहे कि जिस तरह कंदील बलोच का मामला उछाला जा रहा है, शी कुड बी इन डेंजर, और हमारी बदकिस्मती कि हम जिन खदशात का इजहार कर रहे थे वो बिलाखिर दुरुस्त साबित हुए। येट एट द सेम टाइम ये भी सोचना पड़ता है कि क्यों हमारे यहाँ लोग इश्तियाक से, और वही मैंने इसीलिए वो नॉवल याद करवाया आपको बहुत मशहूर कि ये दुनिया भर में वाक़या है, हम लोगों के ऐबों में, लोगों की भद उड़ाने में, लोगों का तमस्खुर उड़ाने में एक ख़ास किस्म की लज्जत महसूस करते हैं, और इस लज्जत को मीडिया के हवाले से किसी एक मकाम पर रोकने के लिए एडिटोरियल कंट्रोल चाहिए। मिसाल के तौर पर अभी जैसे मैंने मुफ्ती कभी को रवा रवी में कह दिया इस्लामी नज़रियाती कौंसल, मुझे एकदम से करेक्ट किया गया कि जी रुयत हिलाल कमेटी के हैं। ये जो करेक्शन हुई है इसके लिए एडिटर नाम की चीज़ होती है जिसको हम गेट कीपर कहते हैं, कि इससे पहले कि मैं बोलूँ मैं खुद अपने आप इसको पता है, हम एक एक लफ्ज़ की कोशिश करते हैं कि सोच समझ कर बोला जाए, लेकिन लाइव बात करते हैं। तो अब इस ज़मीन में आपसे बात करता हूँ, ये पैमरा का कंप्लेंट सेल है लाहौर में, उसके डॉक्टर मेहदी हसन भी मेंबर हैं। वहां पर एक, मैं नाम नहीं लूंगा, चैनल के CEO को आना पड़ा। ठीक, उनको डॉक्टर मेहदी हसन ने, जिन्होंने सारी जिंदगी सहाफत की तालीम दी है पंजाब यूनिवर्सिटी में, उन्होंने उनसे पूछा कि सर आपके चैनल में कोई गेट कीपर है? उन्होंने कहा सर 6 गने सारे साहब फौजी ने गेट कीपर की बात कर रहे, वो गेट कीपर समझे जो गार्ड होता है, वो यही ना समझे कि वो एडिटर और वो ओनर थे। क्वालिटी कंट्रोल। अब जब ये हालात हो जाएं तो उसमें अब क्या होगा? जाहिर है कि मैं और आप अगर अपने ओनर्स ही की, मैं एडिटर की बजाय बिल्कुल ओनर की बात सुन ओनर के लिए, और ओनर और मेरे दरमियान एक कुशन, एक गेट कीपर एडिटर की सूरत में मौजूद नहीं होगा, तो यही कुछ होगा जो हो रहा है। कराची से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जनाब। ये जो कत्ल अमूमन होते हैं जी, ये गैरत के नाम से, लेकिन इसमें एक आइडिया देते हैं कि जी इस्लाम में, ठीक है ना जी, तो इस्लाम में एक चीज और भी है कि कोई भी औरत शरन, कोई भी औरत जो दोज़ख जाएगी उसके साथ उसका बड़ा भाई, उसका बाप, उसका मियाँ अगर है वो भी जाएंगे। इसकी वजह ये, लेकिन वो तो मरने के बाद का मामला है ना। नहीं, मैं देखिए आपका यकीनन आप जो बात कह रहे हैं वो दुरुस्त होगी। मेरा फहम दीन मेरे भाई इतना मजबूत नहीं है कि मैं आपके साथ इस मामले में बहस कर सकूं। एक्सप्लेन करना चाहता हूं मेरे प्यारे भाई, लेकिन इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि ये जो आप बात कर रहे हैं ये मरने के बाद होनी है। मैं मरने से पहले की बात। अच्छा, मरने से पहले क्या है वो बता दो। जब ये सारा शराइत अगर वो कोई इस तरह इस आइडिया से करता है तो इससे पहले उसकी तरबियत भी ऐसी हो कि वो यहाँ तक नहीं पहुँचे। चलें बस ठीक है, बस ठीक है ना। तो आप कहना ये चाह रहे हैं कि कंदील बलोच की तरबियत में कुछ कहीं ना कहीं कमी रह गई थी, इसलिए ये वाकया हुआ। हेलो, मेरे ख्याल में लाइन अब मेरा ख्याल है अब आप इस सवाल का जवाब देना मुनासिब नहीं समझेंगे। बहरहाल वो तालीम और तरबियत की कमी शमी ये बहरहाल एक चीज़ है, और वो ये कि गैरत के नाम पे कत्ल जब किया जाता है तो अक्सर उसके पीछे स्टोरी बाद में निकलती है, कोई ना कोई और बात है, बट इट डजंट मैटर। फिर भी वो नाम तो, वो जब आदमी कत्ल कर रहा है तो वो उसके जहन में यही है कि आई विल बी एबल टू गेट अवे विद इट, क्योंकि ऑनर किलिंग अमूमन जब होती है तो खानदान वाले माफ कर देते हैं। तो गैरत के नाम पे कत्ल हो या वो वजह कोई और, एक ही बात है, फर्क जागी है जब कंदील बलोच फौजी आज़म बनी। तो मतलब कोई डजंट मैटर। तो अब ब्रेक, और वो देखो वही बात हुई कि जो मैं सुबह से लेकर बैठा हुआ था वो गिर गया। अब ये है कि नहीं, अब इसके बाद हम इस पे कोई मजीद कॉल भी नहीं लेंगे और बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, अपनी गुफ्तगू जारी रखते हैं, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, हमारे पेज को लाइक करें, कोई ना कोई कमेंट या क्वेश्चन लिखे हमें जरूर भेजिए। जी यस संसद साहब, मेरा ख्याल है शायद वो कह रहे हैं कराची से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम।
میں کراچی سے بات کر رہی ہوں وجیہہ. جی بی میرا کوشچن نہیں ہے, میں صرف یہ آپ کا لاسٹ چل رہا تھا, میں نے چلتے پھرتے سنا, میں نے کہا میں جلدی سے کال کر کے آپ سے بات کروں. لوگ سوشل میڈیا پہ لکھ رہے ہیں عبرتناک موت, جو لڑکیاں یہ کرتی ہیں عبرتناک موت. مجھے سمجھ نہیں آتی لوگ جج کیسے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا, ہم کون ہوتے ہیں کسی کے بارے میں کہنے والے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے, آپ کا بھی سوشل میڈیا سے بہت زیادہ وہ ہے, آپ اس چیز کو تھوڑا کلیئر کریں. لوگ کلیئر نہیں ہیں, لوگ ابھی بھی اس کو اسی طرح سوچ رہے ہیں. ایک عورت کے لیے عورت ایک کام کرے تو اس نے کروڑ کام کر لیے, مرد کروڑ کام کرے تو وہ پاک کا پاک ہے. چھوٹی سی بات ہے, مجھے اتنا بتائیں, کوئی دوست, اس کا کوئی دوست, کوئی اس کا جاننے والا کراچی سے کہیں سے کوئی آیا؟ کوئی نہیں آیا. جب تک وہ زندہ تھی لوگ ساتھ تھے, مر گئی تو وہ گندی عورت ہے. مجھے اس چیز کو کلیئر کروانا ہے, آپ اس چیز کو کلیئر کریں. میں آپ کے جی میں تو آپ کے ساتھ بالکل ایگری کرتا ہوں. بھی جیسے میں نے ٹک کر ایک دیکھا, وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا جو ٹیلی فون مرحومہ کا ملا ہے اس میں اہم شخصیات کے ٹیلی فون نمبرز بھی ہیں. تو میں تو آپ چاہوں گا کہ اگر مستعدی اتنی دکھائی ہے میرے ساتھیوں نے, بتا بھی دیں کہ کس کے جی اب کسی طرح ان کی پوری کانٹیکسٹ لسٹ میں سے وہ تو بندے ہوں گے جو 3-3 4-4 گھنٹے بہرحال, آخر ایک یعنی مفتی صاحب تو بہرحال وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے تو تصویریں بھی اتروا لیں. پتہ نہیں کئی لوگوں نے کیا. بہرحال اب اس موضوع سے, چونکہ بی بی آپ کراچی سے کال کر رہی تھی اور مجھے بتایا کیا کہ یو آر فیلنگ ویری ارٹیٹڈ, تو میں نے کہا ضرور. تو ہمیں یہی ہمارا ڈائلما ہو جاتا ہے, ذکر نہ کریں تو مصیبت, ذکر کریں تو پھر آپ جیسی خواتین کو انٹرٹین نہ کریں, آپ کے جذبات کی اظہار کا آپ کو یعنی پلیٹ فارم نہ دیں تو مصیبت. یہ ہی ایک یہاں بیٹھ کے ایشو ہوتا ہے. بہرحال بی بی آپ اس پہ میں دیانتداری سے سمجھ رہا ہوں کہ میں یہ کوئی ایک سٹوری نہیں ہے کیونکہ یہ جو فرنٹ پیج ہے اسی کے اندر ساتھ ہی انالیسس ناصر جمال کا ہے, دا ٹف روڈ ٹو کوریڈور. یعنی صورت احوال یہ ہے کہ یہ جب آپ فرنٹ پیج ڈاؤن کا پڑھتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے یہ علم ہوتا ہے کہ جناب انڈیا پہ تو ڈیفرنسز تھے, ہاں جی بالکل, افغانستان کے حوالے سے بھی کچھ تھا جی. اچھا, اس کا تو سیدھا سادہ واضح ہو گیا. اب آپ نے دیکھا ہوگا, میں وہ کہے چلا جا رہا ہوں کہ اوباما نے کہا کہ forget it. اب سیدھی سی بات ہے, پہلے امریکی وزیر دفاع گیا ہے, اب وہ موصوف ان کے جو الٹیمیٹ چیف ہیں فوج کے وہ گئے ہیں وہاں, اور وہ تو سیدھا سادہ اسٹریٹ اوے دے آر گوئنگ فار فوجی حل. انہوں نے جو کہا ہے امریکی افغانستان, اب اس میں کتنا کامیاب اور ناکام ہوتے ہیں اس بحر کو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن کم از کم اوباما نے جنوری تک افغانستان کا پورا معاملہ ہمیں بائی پاس کرتے ہوئے اپنی فوج کے حوالے کر دیا. اور جو آپ جنرل نکلسن کے بیان کا ذکر کر رہے تھے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے انپریسیڈنٹڈ کام کیا ہے, اور اس پہ بہت نازاں ہیں, بہت نازاں ہیں وہ جو ان کا بیان, وہ نیوز کے بیک پیج پہ آج خبر آئی ہوئی. ایبسلیوٹلی. ان تمام معاملات کے لیے ہی میں نے یہ اس دن عرض کیا تھا جمعرات کو کہ وزیر اعظم صاحب جب وہ منڈے کو, کیونکہ اس وقت ایکسپیکٹڈ تھا کہ وہ منڈے کو تشریف لائیں, انہوں نے اپنے دفتر سے ان کا یہ سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ وہ اسپیشل کیبنٹ میٹنگ کریں گے یا کیا کچھ کریں گے اس طرح کے. تو واٹ از گوئنگ آن؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. آج یہ آیا ہے, ٹکرز دیکھ کے پریشان ہو گئی کہ یہ ہوا کیا. نصرت صاحب یہ کون وزیر اعظم صاحب کو ایڈوائز کرتا ہے کہ آپ اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ بتائیں ٹیلی ویژن کے اوپر؟ اب یہ خبر مل رہی ہے ہمیں کہ وزیر اعظم نے کل یعنی کہ ٹیوزڈے کو اسلام آباد آنا تھا. اب ان کی جو ٹانگ جہاں ان کا وونڈ تھا وہاں انفیکشن ہو گئی, اب وہ کل بھی پتہ نہیں کب آئیں گے, ان کو بخار ہو گیا, جب بخار اترے گا تو آئیں گے. اب یہ مطلب یہ نصرت صاحب یہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, ہاؤ کین وی سے, یہ کون ان کو یہ مشورے دیتا ہے کہ یہ باتیں ٹی وی پہ چلوائیں؟ مطلب واٹ از اٹ؟ مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ اس میں کیا ان کو فائدہ ہوگا. مجھے تو یہ پتہ نہیں ہے کہ کون اس طرح کے. بہرحال آپ کی یہ بات سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں, لیکن تم یہ تو بات مانو گی کہ دیکھو آج کل پرابلم کیا ہے. آج کے زمانے میں جو بات سمجھنی چاہیے وزیر اعظم صاحب اور یہ اس طرح کے ٹکر لکھوانے والوں کو کہ جناب ویزیبلٹی کی ضرورت ہے.
मतलब کہ امریکہ کا صدر ہے وہ پوٹس کے نام سے ٹویٹر پہ موجود ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ رپورٹروں کو، اینکرز حضرات کو گھاس نہیں ڈالتا، کنٹیمپچوس ہے، اس کا اپنے کانگریس مین اور سینٹ کے اراکین کے ساتھ بھی تقریباً وہی رویہ ہے جو میاں صاحب کا قومی اسمبلی اور سینٹ کے ساتھ. اس کے باوجود وہ خود ویزیبل متحرک نصرت صاحب ہر وقت ہر دن کچھ نہ کچھ کرتا ہوا ہمارے ملک میں اس وقت بھی آدھے لوگ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی اوپن ہارٹ سرجری ہوئی. بالکل. اب آپ ٹی وی پہ خبر چلوائیں کہ وزیر اعظم صاحب کو ہو گیا بخار، مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ انہیں بخار نہیں ہوا ہوگا، وہ ضرور بیمار ہوں گے، ان کے ٹانگ میں انفیکشن بھی ہو گیا ہوگا، لیکن اگر آپ وزیر اعظم ہیں تو تھوڑی سی آپ کو یہ قربانی دینی پڑے گی کہ 48 دن سے آپ ویسے ہی آرام فرما رہے ہیں، اب آپ دوائی کھائیں اور گاڑی میں بیٹھے اور اسلام آباد آ جائیں، آپ کا ٹانگ کا علاج یہاں بھی ہو سکتا ہے. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی، مطلب لوگ سمجھیں گے شاید کہ میں کہہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم کی ٹانگ میں چوٹ نہیں ہے اور انفیکشن نہیں ہوا. مطلب یہ کیا آپٹکس کیا ہے جو آپ کہتے ہیں نا پرسیپشن زیادہ میٹر کرتی ہے، یہ کیا پرسیپشن دے رہے ہیں آپ لوگوں کو کہ ہمارے ملک کے جو وزیر اعظم ہے بخار ہو کے وہ گھر پہ بیٹھ گئے؟ کتنا مطلب جو سب لوگ ویسے ہی ان کو کرٹیسائز کر رہے ہو تو ان کو تو اور مواد مل گیا. ساتھ ہی انہوں نے بریک کا بول دیا. چلیں وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو وزیر اعظم صاحب کو کیا کرنا چاہیے نصرت صاحب سے پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹ آئی ڈی ہے بول بول پاکستان. میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں. اب وہ مسئلہ یہ ہے کہ موصوف ایک ضدی آدمی ہے، شاید ان کو ڈاکٹرز وہاں پہ بھی منع کر رہے تھے کہ بھی آپ رک جائیں، وطن نہ جائیں. ٹھیک ہے، شاید کہ ہمیں تو کیونکہ اس معاملے میں تو وہ بالکل ضدی آدمی ہے. آئے اب آ گئے تو میں آپ کی دوسری بات سے ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں کہ اگر انفیکشن کی وجہ سے بخار ہو گیا تو آج کے زمانے میں وزیر اعظم کے پاس ایسی سہولتیں میسر ہیں کہ وہ کمفرٹیبلی لاہور سے اسلام آباد آ کے بھی آرام کر سکتے ہیں اور اپنا تھوڑا ویزیبلٹی جیسے کہ آپ کیسے دکھا دیں. اور اس سے تاثر جو لوگ میاں صاحب کو تھوڑا سا شروع سے جانتے ہیں ان کو کچھ اس طرح کا بھی آتا ہے کہ جیسے وہ ڈیلیبریٹلی ناراض ہو کر کہ چھڈو یا وڈرا کر رہے ہیں کہ جی چونکہ مجھے اپنی مرضی نہیں کرنے دی جا رہی ایکسیٹرا ایکسیٹرا. یہ پہلے گلگت سے کال لے لیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم سر، خیریت ہے؟ میں محبوب الرحمان بات کر رہا ہوں سر. جی بھیا. سر بس میرا ایک کوشچن تھا ریگارڈنگ سی پیک. یہ ایک ایسا مطلب ٹرننگ پوائنٹ ہے جو کہ ہسٹری چینج کر دیتا ہے کنٹریز کی. اس سے ریلیٹڈ سر میرا پوائنٹ کائنڈلی یہ تھا کہ اگر جو آپ اسٹارٹنگ فرام کھنجراب پاسنگ تھرو گلگت اور ٹل آپ پٹن تک جائیں تو آپ کو کوئی بھی ایک بھی الٹرنیٹ روٹ نہیں ملے گا اس تھرو آؤٹ جو یہ ہے ٹورڈز گوادر جو آپ جائیں. جبکہ آپ نیچے جائیں تو آپ کو کے پی کے، پنجاب اور یہ بلوچستان، ان تینوں میں الٹرنیٹ روٹس آپ کو اویلیبل ہیں. سر یہ جو روٹ کی کنڈیشنز ہیں اسٹارٹنگ فرام خنجراب ٹل پٹن، اٹ از ورسٹ. اگر جو آپ نے کبھی ٹریول کیا ہو سر تو تب وہیں ایک جگہ سر کل ادھر تقریباً جو ہے آپ کا یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے اس جانب کام ہونا چاہیے. سر بالکل ایگزیکٹلی، بیکاز غالباً ایسی ہی کیفیت میرے بھائی جو دوسرے اینڈ پہ رہ رہے ہوں گے ان کی بھی ہوگی. اب سملٹینیسلی کیا یہ ممکن ہے کہ دونوں اینڈز پہ ایک دم تیزی سے کام ہو؟ اس خبر سے تاثر یہ مل رہا ہے کہ شاید چینیوں کی تو یہ خواہش ہے لیکن انہیں کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ہمیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہر کام، دیکھیے بدقسمتی یہ ہے کہ چین کے ساتھ سیاسی لوگوں کو انوالو کیے بغیر جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں ریلوے سے متعلقہ کچھ سودے ہوئے جن کا بعد میں پتہ چلا اس کے لیے بہت یعنی کہ ہمیں اپنی وہ گیج اس کا چھوٹا کرنا پڑا، انجن ناکارہ رہے. کرپشن کا ایک ایلیمنٹ وہاں بھی ہے. لہٰذا آنکھیں بند کر کے پھر اس کے بعد یہ کہ بہرحال ہمارے اور چین کے نظام میں فرق ہے. یہاں پہ آوازیں ہیں جیسے آپ یہ چاہیں گے کہ اس طرف ہو، دوسری طرف والے چاہیں گے اس طرف ہو، پھر وہ مغربی روٹ اور مشرقی روٹ کی باتیں ہیں. ان تمام باتوں کے لیے کنسنسس چاہیے.
کیونکہ اسی کے ساتھ میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی امپورٹنٹ سٹوری خاور گمن کی ہے اتنی ہی ناصر جمال کی ہے، کہ جو یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں گوادر کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب یہ تو جو بنے گا، ہمیں پانی تو پینے کا یہاں پہ میسر نہیں ہے، اس کا کیا ہوگا؟ ہمارے کتنے لوگوں کو جابز ملیں گے، ہمارے کتنے لوگوں کو ٹریننگ ہوگی؟ خالی صرف یہ کہ گوادر کو استعمال کرنا، یہ بڑی لیجٹمیٹ ایک سوال ہے جس کے جوابات دینے ہوں گے۔ اسی لیے ضروری ہے کہ وزیر اعظم صاحب کسی نہ کسی صورت جلد از جلد اللہ کرے صحت یاب ہوں اور ان تمام مسائل کو ایڈریس کریں، اور ایڈریس اس طرح نہیں انسٹیٹیوشنل ٹرمز میں کریں، کابینہ میں کریں، صبح سے لے کر شام تک کریں، اپنی نیشنل سیکیورٹی میں باتیں کریں۔ ایک حوالے سے میں ابھی بھی یہ کہتا ہوں، شاید بہت سارے لوگوں کو یہ بات پسند نہ آئے گی، کہ پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ ہمارے ہاں جو بھی کہہ لیں ایک سسٹم ہے۔ 45 دن سے زیادہ پاکستان کے وزیر اعظم ملک سے باہر رہے، اور ان کی عدم موجودگی میں میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، پارلیمانی نظام میں سب سے مشکل کام کسی بھی حکومت کے لیے اپنا بجٹ پاس کروانا ہوتا ہے، اور انہوں نے وہ کروایا۔ لیکن اس کی ادر سائیڈ بھی ہے کہ صاحب آپ کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے، تو ان چیزوں پہ سوچنا پڑے گا، سوچنے کی ضرورت ہے۔ اب وہ یعنی کہ پروڈیوسر کہہ رہا ہے کہ وقت ختم ہوا، آج پتہ نہیں بہت تیزی سے کچھ باتیں رہ گئی، انشاءاللہ چلو پھر صحیح، چلیں کل پھر ملیں گے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔